أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آج ہم پہنچائے جی پھر ایک بار بغدنگ نالے کے روڈ کے اوپر تو میں آج آپ کو بغدنگ کے پورا گنستھن اور بغدنگ دونوں کا آپ لوگوں کا تھوڑا سا نظارہ دکھا رہا ہوں بہت ہی سندر اور خوبصورت دکھائی دے رہا ہے ہریالی یہ راستہ دیکھو جی بغدنگ نالے میں جاتا ہے یہ راستہ کتنا پہاڑ توڑ کر یہ راستہ بنایا ہے یہاں سے جو آپ گاؤں دیکھ رہا ہے اس کو گنستھن کہتا ہے اور یہاں سے پھر ایک اور چھوٹا سا گاؤں ہے نقپتھنگ اور نقپتھنگ سے ہوتے ہوئے پھر بغدنگ نالے پہنچ جاتا ہے اتنے اونچائی پہ پہاڑ توڑ کے یہ روڈ بنایا گیا ہے آپ لوگ خود اندازہ کر سکتے ہیں کہ یہ روڈ کتنا اونچائی سے جا رہا ہے یہ جو میں آپ کو دکھا رہا ہوں یہ شیوک ریور ہے یہ شیوک ریور بغدنگ سے ہوتے ہوئے یہ ترتک ٹیکسی تھان سے آگے چلا جائے گا یہ شیوک ریور ہے بہت ہی اچھا نظارہ ہے کتنے پہاڑ توڑ کر یہ راستہ بنایا گیا ہے آپ خود اندازہ کر سکتے ہیں یہ لو جی مغدنگ گاؤں پہلے بھی میں نے ایک بار آپ لوگوں کو دکھایا تھا مگر اس وقت اتنا ہریالی نہیں تھا تو کتنا خوبصورت اور اچھا نظارہ ہے یہ جامع مسجد بغدنگ ہے جی انڈر کنسٹرکشن ہے گورنمنٹ ہائر سیکنڈری اسکول بغدنگ پھر ہے جی پرائمری ہیلتھ سینٹر بغدنگ تو آپ لوگوں کو اگر میرا یہ چھوٹا سا ویڈیو پسند آئے تو ضرور لائک کیجئے شیئر کیجئے اور کومنٹ کیجئے اور میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجئے پلیز چلو جی اب ہم نیچے چلتے ہیں اللہ حافظ